ذہنی صحت کا ہمارے رشتوں پر بھی گہرا اثر ہوتا ہے۔ ہم پاکستانی نوکری کرنے کے لیے 15 سال پڑھتے ہیں، مگر جیون ساتھی کے رشتے کو بہتر بنانے کے لیے نہ تو کوئی کتاب پڑھتے ہیں اور نہ ہی کسی کاؤنسلر سے مشورہ کرتے ہیں، پھر ساری زندگی شادی کو برا بھلا کہتے رہتے ہیں۔ جب لوگ اپنے رویے اور اپنی ساتھی کی ضروریات کو اہمیت دیتے ہیں تو ان کی گفتگو، ہمدردی اور رشتے نبھانے کی صلاحیت بڑھتی ہے۔ بہتر ذہنی صحت رشتوں میں سمجھ بوجھ، باہمی ہمدردی اور لچکدار رویے کو فروغ دیتی ہے، جس سے رشتے مضبوط ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے، ذہنی صحت ضروری ہے، جس کو حاصل کرنے کے لیے پہلا قدم آپ کی ذمہ داری ہے۔